أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. آج کی اس نشست میں انشاءاللہ معاملات سے جڑا ایک اہم مسئلہ اللقطة، یعنی گری پڑی چیزوں سے متعلق احکام و مسائل، گمشیدہ چیزوں سے متعلق احکام و مسائل، اس سے متعلق آج گفتگو ہوگی انشاءاللہ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں بیان فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم واشکروا للہ ان کنتم ایہ تعبدون. یہ آیت کریمہ سورۃ البقرہ کی ہے. اس آیت کریمہ میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے، جو کہ ایک طویل سورت ہے، احکام و مسائل بہت ہیں اس سورت میں، لیکن احکام و مسائل کے آغاز سے قبل اللہ رب العالمین نے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم. اس آیت کریمہ سے پہلے احکام و مسائل معاملات سے جڑے کوئی مسائل نہیں ہیں، اس کے بعد ہی عبادتیں، عبادات، احکام، مسائل سب اللہ نے بیان فرمائے ہیں. اس سے پہلے عقائد سے متعلق اللہ رب العالمین نے باتیں بیان فرمائی ہیں سوائے تحویل قبلہ کے. تو انسان کے جو مسائل ہیں، اعمال ہیں، عبادات ہیں، دیگر امور ہیں، ان سب کے لیے پاکیزہ غذا کی بڑی ضرورت ہے. اسی لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورۃ البقرہ میں ان سب امور سے پہلے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم. طیب، پاکیزہ روزی کھانے کا اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہمیں حکم دیا ہے. اب غور فرمائیے کہ ہم ایک مسلمان ہیں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو دین عطا کیا ہے کس قدر کامل شامل دین ہے، اور سب چیزوں کا احاطہ کیے ہوئے ہیں، کوئی چیز اسے فوت نہیں ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ نماز سے متعلق سب باریکیاں ہمارے پاس موجود ہیں، حج سے متعلق. وہیں پر دیکھتے ہیں کہ جو ہے ایک انسان کی، ایک مسلمان کی کوئی چیز کہیں گری پڑی ہو، ایک مسلمان کسی کی چیز گری ہوئی دیکھتا ہو، اس کے استعمال کا وہ کتنا وجہ جواز ہے، کون سی چیز استعمال کر سکتا ہے، کون سی چیز چھوڑ دینا چاہیے، کہاں لینا چاہیے، کہاں چھوڑ دینا چاہیے، کب تک رکھنا چاہیے، یہ سب باریکیاں بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے رسول اللہ کے ذریعے سے صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں بتائے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے دین میں اس بات کی ضمانت ہے کہ ہمارا دین، ہمارا عقیدہ، ہماری جو جان ہے، ہماری جو عزت و آبرو ہے، ہمارا جو مال ہے، اور ہماری جو صحت ہے، ان سب، ہمارا جو نسب ہے، ان سب سے متعلق حفاظت کی ضمانت دیتا ہے دین اسلام. انہی میں سے ہمارا مال بھی ہے، جس کی حفاظت کی اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں ضمانت دیتا ہے. ایک روپیہ بھی ہمارا ضائع ہونے والا نہیں. سورۃ البقرہ کے اواخر میں، یا ایھا الذین آمنوا اذا تداینتم بدین الی اجل مسمى فاکتبوا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں انسان کے مال کے تحفظ سے متعلق آیت کریمہ نازل فرمائی. آپ غور کیجئے کہ اہل علم کہتے ہیں کہ ہمارے 2 روپیوں کے خاطر اللہ تعالیٰ نے کتنی عظیم آیتیں نازل فرمائیں کہ ہمارا 1 روپیہ بھی ضائع ہونے سے اسلام بچاتا ہے. تو ہماری دیگر چیزیں اندازہ لگائیے آپ، دیگر امور کیسے ہمارے جو ہے فوت ہو سکتے ہیں. بہرحال، یہ جو ہماری مالیات کا جو ہمارا معاملہ ہے، میرا 1 روپیہ گر جائے، آپ کا 1 روپیہ گر جائے، ہماری کوئی بھی قیمتی چیز ہو، اسلام نے اسے ایسا تحفظ فراہم کیا ہے کہ بہرحال وہ ضائع ہونے سے بچے، وہ استعمال میں آئے. کس حد تک اس کا طریقہ کار کیا ہے، اس کی اسلام نے بڑی تفصیلات بتائے ہیں. سب سے پہلے اس کی اہمیت آپ جانیے کہ قرآن مجید میں بھی احادیث مبارکہ کی اگر بات کرتے ہیں، چاہے آپ کتب ستہ لے لیں، امام مالک کے الموطأ، مصنفان لے لیں، عبدالرزاق صنعانی کی، ابو بکر ابن ابی شیبہ کی، امام بیہقی کی اسنن الکبریٰ، المستدرک علی الصحیحین، حافظ ابن خزیمہ اور ان کے استاذ اور ان کے تلمیذ حافظ ابن حبان کی الصحیح، دیگر جو بھی احادیث کی کتابیں ہیں، مسانید وغیرہ چھوڑ کر کے، اور اسی طرح سے فقہی جو کتابیں ہیں، فقہ حنفیہ، فقہ مالکیہ، جو بھی ہیں، آپ دیکھیں یہ مستقل ایک کتاب مرتب کی گئی ہے، کتاب اللقطة، اس کی اہمیت کے پیش نظر. تو یہ اس کی اہمیت پر دلالت کرتی ہے. عربی زبان میں اللقطة کہتے کس کو ہیں؟ لقطة باب نصرہ سے اس کی بنیادی طور پر جو معنی آتے ہیں، ما يدل على اخذ الشيء من الارض، ما يدل على اخذ الشيء من الارض. یہ بات احمد ابن فارس نے کہا رحمہ اللہ مقاییس اللغہ میں، یعنی اللقطة کا معنی آتا ہی یہی ہے کہ ما يدل على اخذ الشيء من الارض، زمین سے کسی چیز کو اٹھانا.
یعنی زمین سے کسی گری پڑی چیز کو اٹھانا جس کا مالک کون ہے پتہ نہیں ہے. قرآن مجید میں بھی یہ لفظ استعمال ہوا ہے. آپ دیکھیں اللہ رب العالمین نے سورۃ یوسف میں بیان فرمایا کہ جب ان کے اخوان نے انہیں کنویں میں ڈالا تو کہا کہ قال قائل منہم لا تقتلوا یوسف والقوه فی غیابۃ الجب یلتقطہ بعض السیارۃ یلتقطہ بعض السیارۃ کوئی قافلہ گزرے گا وہاں سے تو انہیں اٹھا لے جائے گا. یعنی ظاہری اعتبار سے آپ دیکھیں کہ ایک گری پڑی چیز ہے جس کا مالک کون ہے نہیں معلوم ہے, یہی اس کا بنیادی معنی ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے سورۃ القصص میں بیان فرمایا وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ أَنْ أَرْضِعِيهِ فَإِذَا خِفْتِ عَلَيْهِ فَأَلْقِيهِ فِي الْيَمِّ وَلَا تَخَافِي وَلَا تَحْزَنِي إِنَّا رَادُّوهُ إِلَيْكِ وَجَاعِلُوهُ مِنَ الْمُرْسَلِينَ فَالْتَقَطَهُ آلُ فِرْعَوْنَ لِيَكُونَ لَهُمْ عَدُوًّا وَحَزَنًا. اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا کہ جو ہے وہ جو موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کے دل میں جب اللہ نے جو ہے وہ بات ڈال دی کہ ان کے بچے کو جو ہے وہ اس دریا کے حوالے کر دیں, اور فرعون اس کے خانوادے کے جو لوگ تھے انہوں نے اس کو حاصل کر لیا, تو فالتقطہ اللہ سبحانہ وتعالی نے اس لفظ کا استعمال فرمایا. آپ دیکھیں کہ جو ہے یعنی یہ جو فقہی مسائل ہیں معاملات سے جڑے, ایک ہے اللقطہ ایک ہے اللقیط. اللقطہ کہتے ہیں کوئی بھی چیز جو مالیات سے متعلق ہو, گری پڑی چیز ہو, اس کو اللقطہ کہتے ہیں. اللقیط کہتے ہیں اس بچے کو جو گم شدہ بچہ ہے, بچہ گم ہو چکا ہے. دونوں کے جدا جدا مسائل ہیں. اللقیط یہ ہمارے موضوع سے خارج ہے, اس کے مستقل مسائل ہیں. ایک جان ہے وہ, ایک نفس ہے وہ, ایک بچہ ہے وہ, تو اللقیط اس کو کہتے ہیں. اس کے مسائل بالکل جدا ہیں, وہ ہمارے موضوع سے خارج ہیں. اللقطہ اس سے متعلق ہم گفتگو کریں گے انشاءاللہ. اس سلسلے میں ہم جو فقہی کتابیں دیکھتے ہیں اس میں اللقطہ کا جو اصطلاحی معنی بتاتے ہیں کہ المال المفقود من صاحبه ولا يعرف مالكه ولا يعرف مالكه, یعنی وہ مال جو کھو چکا ہے کسی سے, اس کا جو مالک ہے اسے مال کھو چکا ہے لیکن اس کا مالک کون ہے وہ نہیں معلوم. کون ہے وہاں پر اس کا مالک؟ بس مال کسی کا وہاں پر پڑا ہوا ہے. یہ بڑی اہم چیز ہے کہ ایک مسلمان کا خصوصاً میں کہہ رہا ہوں, ہم ہندوستان میں رہتے ہیں, یہاں پر ہم اس طرح کی تفریق مالیات پہ کرنا آسان نہیں رہتا ہے, لیکن خصوصاً ایک مسلمان کا مال گرتا ہو اس مال کو ضائع ہونے سے بچانا, اسے اپنے پاس محفوظ کرنا, اس کا صحیح استعمال کرنا, اور اس کا جو حقدار ہے اس حقدار تک پہنچانا, یہ سب بڑی اہم چیز ہیں. جس کے اندر یہ حوصلہ نہیں ہے وہ اس مال کو نہیں اٹھانا چاہیے جو اس کی حفاظت نہیں کر پاتا ہے, اس کی دیکھ بھال نہیں کر سکتا ہے. اس موضوع سے متعلق جو اصل ہے, جو حدیث مبارکہ ہے, امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنے الجامع الصحیح کے صحیحین کے حدیث ہے, متفق علیہ حدیث ہے, ایک صحابی رسول ہیں زید ابن خالد الجوہنی رضی اللہ عنہ, جب مکہ فتح ہوا تو آپ علیہ السلام نے کچھ صحابہ کو مطلب اپنے اپنے قبیلے کے جھنڈے دیتے تھے نا, کہ جوہینہ بہت بڑا قبیلہ مدینہ سے پار جو ہے مطلب وہاں تک یعنی خیبر تک بہت بڑا قبیلہ جوہینہ جو قبیلہ ہے, اسی قبیلے کے آپ ایک فرد ہیں زید ابن خالد الجوہنی رضی اللہ عنہ. غالباً معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ عنہ کے دور امارت میں آپ کا انتقال ہوا, کافی بڑی عمر تھی, 75 سال کے آس پاس عمر تھی آپ کی. تو زید ابن خالد الجوہنی رضی اللہ عنہ یہ کہتے ہیں کہ ایک شخص آئے, ایک دیہاتی آئے اور آ کر کے اللہ کے رسول سے کہا صلی اللہ علیہ وسلم, یعنی مجھے کوئی چیز ملی ہے, مجھے کوئی گری پڑی چیز ملی ہے, اس سلسلے میں کیا بات ہے؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ عرفھا سنتاً. الفاظ ایک ایک لفظ پہ غور کیجئے, جب ہم آپ کو مسائل بتائیں گے تو بھی بات واضح ہوگی. کہا کہ عرفھا سنتاً, ایک سال تک اعلان کریں اس کا. ثم احفظ عفاصہ ووکاءہ, پھر آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ اس کا جو عفاص اور اس کا جو وکاءہ جو کہتے ہیں یعنی وہ یعنی ایک مان لیجیے قدیم زمانے میں مشکیزی کی طرح کوئی چیز ہوتی تھی جو ایک آج کے دور میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ کوئی بیگ وغیرہ ایک اعتبار سے, اور پھر اس کے اوپر ہمارے پاس جو زپ وغیرہ ہوتی ہے بند کرنے کے لیے, اور اس پہ ایک تھوڑا سا لاک بھی ہوتا ہے. تو زمانے قدیم میں ایک مستقل کوئی چیز تھی جس میں اندرون کوئی چیزیں رکھی جاتی تھیں, اور پھر اس کا جو منہ ہوتا تھا اس کو بند کرنے کے لیے ان کے پاس جو ہے ایک تنوع ہوتا تھا, یعنی ہر ایک کی جدا جدا کوئی ڈوری ہوتی تھی,
یعنی میرے پسند کی اپنی، کسی کی پسند کی اپنی۔ خواتین میں جیسے آج ہم دیکھتے ہیں کہ ان کی خاص دلچسپیاں ہوتی ہیں، تو ویسی رنگ برنگی یا جو ہے مختلف چیزوں کی بنی ہوئی، اس کا جو ہے مطلب ایک ڈھکن ہوتا تھا، ڈھکن کہنے کے بجائے ایک جو ہے ڈوری ہوتی تھی جسے وہ باندھا کرتے تھے اس کے منہ کو بند کرنے کے لیے۔ تو اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم کہ جو ہے اس کو اپنی حفاظت میں لے لو، اور ان سب چیزوں کو بھی محفوظ رکھو، کیونکہ جو ہے ایک سال اعلان کرنے کے لیے کوئی آ کے بولے گا کہ میرا مال ہے تو اس کو بتانے کے لیے آسانی ہوگی۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ فَإِن وَجَدَ صَاحِبَا، اگر یہ شخص جس نے اس چیز کو اٹھا لیا ہے، اس کے مالک کو اگر اس نے جو ہے دیکھ لیا ہے، اس کا مالک اس کے پاس آ چکا ہے، تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ اسے وہ لوٹا دے، اس کو دے دے۔ پھر ایسی صورت میں کہ وہ نہیں آتا ہے تو کہا کہ فَلْيَسْتَنْفِقْهَا، وہ خرچ کر دے اس کو، یعنی اپنے تصرفات میں لے کر کے آ جائے، لیکن عرف حسنتاً، کہا اللہ کے رسول نے کہ ایک سال تک اس کا اعلان کریں صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ علیہ السلام نے اس حدیث میں جو باتیں بیان فرمائی ہیں، یہ حدیث مبارکہ صحیح مسلم میں بھی موجود ہے، اس میں یہ زائد لفظ ہے، دیکھیں لفظ کیسے استعمال کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، کہا کہ وَلْتَكُنْ وَدِيَعَةً عِنْدَكَ، یہ مال گویا کہ تمہارے پاس بطور امانت کے ہیں، بطور امانت کے ہیں۔ فَإِن جَاءَ طَالِبُهَا يَوْمًا مِّنَ الدَّهْرِ، آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر زمانہ بھر میں کسی دن بھی آ جائے تمہارے پاس تو کہا کہ اس کو لوٹا دو وہ، وَإِلَّا فَاسْتَمْتِعْهَا، نہیں آتے ہیں تو پھر اپنے تصرفات میں لائیں، فائدہ اٹھائیں اس سے۔ ایک حدیث مبارکہ آتی ہیں جو امام بخاری رحمہ اللہ کے الجامع الصحیح کی، عبی بن کعب، متفق علیہ حدیث ہے، صحیح بخاری صحیح مسلم دونوں میں کتاب اللقطا کی حدیث ہے، عبی بن کعب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ان کو ایک جو ہے مطلب تھیلی ملی تھی ان کو، اس میں دینار تھے، دینار سونے کے سکوں کو کہتے ہیں، دینار تھے اس میں۔ یہ آئے اللہ کے رسول کی خدمت میں صلی اللہ علیہ وسلم اس کا حکم پوچھنے کے لیے، آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ عرفہ حولاً، یعنی آج ملا، حول کہتے ہیں ایک سال کو، لیکن ایک سال سنت ان کے معنی بھی ایک سال ہے، لیکن حول کہتے ہیں جس وقت سے کاروائی شروع ہو رہی ہے وہاں سے ایک سال، یعنی جیسے کوئی کہتے ہیں کہ میری شادی ہو کر کے ایک سال ہوا تو کیا رمضان سے شمار کرتے کیا وہ؟ نہیں، جس دن سے شادی ہوئی۔ تو حول کہتے ہی ہیں جو معاملہ جہاں سے پیش آیا ہے وہاں سے ایک سال، یہ معنی مقصود ہوتا ہے وہاں پر۔ تو کہا کہ عرفہ حولاً، اب یہاں سے لے کر کے ایک سال تک اس کا اعلان کیا جائے۔ ایک سال کے بعد اللہ کے رسول کے پاس آئے، آپ اندازہ لگائیے کہ تین سال تک کا معاملہ ہے جو اللہ کے رسول کی خدمت میں آئے، وہ کتنے صبر کے ساتھ تھے وہ، سبحان اللہ، صحابی رسول عبی بن کعب رضی اللہ عنہ۔ کہا کہ عرفہ حولاً، میں جب ایک سال کے بعد گیا تو کہا کہ عرفہ حولاً، دوبارہ اسی کہا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم ایک سال تک کے لیے۔ جب تیسری مرتبہ گیا تو کہا کہ عرفہ حولاً۔ اس کے بعد آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر تین سال کے بعد بھی، اتنی مدت کے بعد بھی کوئی اس کا مالک تمہارے پاس نہیں آ رہا ہے، اگر مالک آ جائے تو اس کو لوٹا دینا چاہیے، نہیں آتے ہیں تو کہا کہ فستمتع بہا، اور عبی بن کعب کہتے ہیں فستمتعت بہا، میں اسے اپنے تصرفات میں لے کے آ چکا ہوں، میں مطلب اس کا کوئی مالک ہی نہیں ملا مجھے، اور باقاعدہ تین سال تک انہوں نے اعلان کیا۔ اعلان کرنے کی کیفیت، طریقہ کیا ہوگا، وہ آگے بتاؤں گا میں آپ کو انشاءاللہ۔ تو یہ جو باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، یہ اصل کی حیثیت رکھتی ہیں یہ حدیث مبارکہ۔ اس موضوع سے متعلق میں آپ کو احکام بتاؤں، ایک بنیادی بات یہ جان لیں کہ کچھ چیزیں ہوتی ہیں کھانے پینے کی، ہلکی پھلکی، بالکل معمولی، جسے اس کا مالک بھی جو ہے ڈھونڈنے کے لیے دوبارہ نہیں آئے گا۔ مثال کے طور پر کہیں کیلا رکھا ہوا، ایک آدمی اپنے بازو رکھا ہوا، اس کا اپنا کیلا ہے، وہ ایسے ہی بھول کے چلا گیا، بسکٹ کی پاکٹ تھی چھوٹی، 5 روپے والی، 10 روپے والی، بھول کے چلا گیا، بس میں بیٹھ کے چلا گیا، تھوڑی نہ واپس آئے گا وہ لینے کے لیے، گاڑی لے کے چلا گیا، بسکٹ کے لیے تھوڑی نہ آئے گا وہ۔ تو ہم معاشرتی اعتبار سے دیکھتے ہیں کہ کون سی چیز کیا معنی رکھتی ہے، مطلب 1 روپیہ کسی کا گرا ہے، 8 آنے کسی کی گرے ہیں، اس کے لیے نہیں آئے گا نا کوئی شخص۔ ہاں، کوئی شخص واقعتاً اس کے لیے بھی آتا ہے، اس کی اپنی حاجت ہے، 1 روپیہ بھی اس کے لیے معنی رکھتا ہے تو اس کا حق ہے، بات حقارت کی نہیں ہے، اس کے نزدیک بڑی چیز ہے، میرے نزدیک روپیہ کوئی معنی نہیں رکھے گا، لیکن کسی کے نزدیک 1 روپیہ بہت معنی رکھتا ہے، تو ایسے میں وہ اپنے پاس دوبارہ ڈھونڈنے کے لیے آتا ہے تو دوبارہ دینا پڑے گا اس کو۔ لیکن شرعی نقطۂ نظر سے ایسی جو چھوٹی موٹی ہلکی چیزیں ہوتی ہیں جسے ہم معاشرتی اعتبار سے دیکھتے ہیں کہ بھائی 1 روپے کے لیے عادتاً کوئی آتا نہیں ہے، یہ تو ایک چھوٹی سی بسکٹ کی پاکٹ ہے، اس کے لیے کوئی آتا نہیں ہے، کوئی ایسی چیز گری ہے 2 منٹ میں بھی وہ خراب بھی ہو جائے گی، وہ آئے گا کہاں؟ تو ایسی جو چیزیں ہوتی ہیں، ایسی چیزیں اپنے تصرفات میں علی الفور لا کر کے اعلان کیے بغیر اس کو استعمال کر لینا، اس کو کھا لینے میں شرعاً کوئی حرج نہیں ہے۔ آپ دیکھیں کتاب اللقطا ہی میں حدیث و انس، ایک حدیث ہے، یعنی انس بن مالک کہتے ہیں رضی اللہ عنہ، آپ علیہ السلام، یہ جو حدیث مبارکہ میں آپ کو سنانے جا رہا ہوں آپ کے علمی حدیث ہے، لیکن اس سے جو مسئلہ جو امام بخاری نے ثابت کیا ہے وہ یہ کہ آپ علیہ السلام نے ایک کھجور پڑا ہوا آپ نے دیکھا، آپ نے کیا فرمایا کہ لولا انی اخاف،
ان تکون من الصدقۃ لاکلتھا، اگر مجھے اس کا خوف نہ ہوتا کہ یہ صدقے کا ہے تو میں اس کو کھا لیتا. یعنی اللہ کے رسول پر صدقہ حرام ہے صلی اللہ علیہ وسلم، صدقے کا صدقے کی جو چیزیں ہیں وہ آپ کے لیے جائز نہیں ہیں. اللہ کے رسول اللہ کے رسول ہیں، آپ کے عالی مرتبت کی وجہ سے اللہ سبحانہ وتعالی نے آپ کے لیے اس کو حرام قرار دیا ہے. تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ لولا انی اخاف ان تکون من الصدقہ، تو کہا کہ لا اکلتھا، یہ الفاظ بتا رہی ہیں کہ اگر وہ صدقے کا نہ ہوتا تو میں اس کو کھا لیتا. تو اسی لیے ابن حجر کہتے ہیں رحمہ اللہ کہ اس طرح کی جو چیزیں ہوتی ہیں معاشرتی اعتبار سے اور جو بھی ہلکی پھلکی چیزیں ہوتی ہیں وہ شرعاً اس پر کوئی حرج نہیں ہے، اسے اپنے تصرفات میں لا سکتے ہیں، اس کو استعمال میں لا سکتے ہیں، اس کو کھا سکتے ہیں. بلکہ ابن حجر رحمہ اللہ نے فرمایا، ابن حجر رحمہ اللہ نے یہاں تک کہا کہ یہ جمہور اہل علم کے نزدیک یہی موقف ہے اور یہی درست موقف ہے. سنن ابی داؤد کی کتاب اللقطہ اٹھا کے دیکھیں آپ، اس میں ایک طویل واقعہ بڑا دلچسپ ہے، میں تفصیل میں نہیں جانا چاہتا ہوں، کہ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ جو ہے مطلب ایک مرتبہ گھر آئے تو جو ہے مطلب حسن حسین جو ہے مطلب رو رہے تھے. فاطمہ رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ کیا بات ہے، کہا کہ بھوک کی وجہ سے رو رہے. تو یہ باہر نکلے تو انہیں ایک دینار ملا ان کو، وہ دینار لے کے سیدھا گھر کو آئے. وہ فاطمہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ جو جا کر کے جو ہے مطلب آٹا لے کر کے آئیے. جب آٹا لینے کے لے گئے ایک یہودی کے پاس تو اس نے کہا کہ اچھا تم وہ جو اپنے آپ کو اللہ کے رسول کہتے ہیں ان کے داماد ہیں آپ؟ ہاں اچھا میں آپ سے دینار نہیں لوں گا، آپ جو ہے یہ آٹا لے کے جائیے. وہ آٹا لے کے آ گئے گھر کو. فاطمہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ جو اچھا یہ ایک دینار جو بچا ہے آپ کے پاس، جائیے جا کے تھوڑا سا گوشت لے کر آ جائیے. وہ گوشت بھی لے کر کے آئے اور اس کو گوند بھی دیا، اس کو پکا بھی دیا اور اللہ کے رسول کو بلائے کہ اس کا وجہ جواز کیا ہے معلوم کرنے کے لیے. آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ کولو، کہا کہ ہذا رزق اللہ، ہذا رزق اللہ، کہا اللہ کے رسول نے، ہذا مال اللہ، کہا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نے خود تناول فرمایا، سبحان اللہ، سید المتقین کی میں بات کر رہا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم. یہ سنن ابی داؤد کی حدیث ہے بسند صحیح، شیخ البانی نے صحیح کہا ان حدیث کو رحمہ اللہ. تو آپ علیہ السلام جو ہے کھائی رہے تھے اور جو ہے مطلب سب شرکا جو گھر کے افراد، ایک شخص آیا، ایک دوسری حدیث میں آتی کہ ایک خاتون آئی اور کہا کہ میرا ایک دینار گم گیا ہے، کہاں ہے دے دیجیے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے علی بن ابی طالب سے کہا کہ تم جو ہے یعنی وہ دینار دے دو ان کو، وہ دینار میں آپ کو بعد میں دے دوں گا. ایسے تو معلوم یہ ہوا کہ جو ہے جو شخص ہمارے پاس آ رہا ہے اس کو تو ہم کو دے دینا چاہیے اگر وہ اس کا اپنا بتاتا ہے تو. اسی طرح سے مان لیجیے کہ ہم کوئی چھوٹی موٹی چیز تھی، مثال کے طور جیسے کہ میں نے ماؤس کی مثال دی، سیب کی مثال، کوئی بھی لے لیجیے آپ. آپ نے کھانے سے پہلے اس آدمی کو دیکھ لیا ہے، وہ لے رہا کہ تو میرا رکھا ہوا ہے تو اس کو دے دینا چاہیے. کھانے کے بعد وہ کہتا ہے کہ دیکھیں میرے پاس اس کے، دیکھیے ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ایسا کون مانگنے کے لیے آئے گا. اسلامی تعلیمات عالمی سطح کی ہیں، پوری دنیا کو گھیرے ہوئے ہیں. میرے فرد کو، میں اپنی ذات کو رکھ کر کے نہیں سوچ سکتا کہ جو ایک ماؤس کے لیے کون آئے گا. بھائی کسی کے لیے ضرورت ہے، وہ آ کے بولے گا آپ نے کھا لی مجھے دلا دیجیے، میرے لیے اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں. تو فرد کی بات ہے. تو اگر کوئی اپنا معاملہ رکھتا ہے، چھوڑ دیتا ہے یا آتا ہے ڈھونڈنے کے لیے اور کہتا ہے کہ ہمیں نے چیز رکھی ہوئی تھی، دیکھا اپنی، اس کی اپنی حاجت ہے، اس کے اپنی بیوی بچے ہوں گے، اس کی اپنی ذاتی ضرورت ہوگی، تو ہم دیکھتے ہیں تو ایسی صورت میں اس کو لوٹا دینا چاہیے. یہ شرعی مسئلہ ہے. یہ جو مال کا جو معاملہ ہے، جو گری پڑی جو چیزیں ہوتی ہیں، اس کو شرعی نقطۂ نظر سے اہل علم نے تین حصوں میں تقسیم کیا ہے. ایک وہ ہیں جو معقول اللحم جسے کہتے ہیں، کہ ایسے جانور جو جن کا گوشت حلال ہے، جیسے بکری ہے. دیکھیں میں اور آپ، میں بار بار کیوں کہہ رہا ہوں یہ بات کہ ہم شہر میں رہتے ہیں. اگر میں کہوں کہ جو بکری مل جائے، بھائی بکری کس کو ملے گی، کہاں مل جائے گی بکری، کہاں گھومتی رہتی ہیں، ظاہر بات ہے. لیکن میں اور آپ یہاں بیٹھ کے ہم کہیں گے کہ چلو یہ باتیں نہیں، حدیث کی جو باتیں آتی ہیں وہ عالمی سطح کی ہوتی ہیں. چلو مان لیجیے کہ مرغی کا معاملہ لے لیجیے، چلیے وہ بھی نہیں ہمارے پاس، تو کم از کم شرعی اعتبار سے مسئلے کو سمجھیں. ایک وہ چیز ہے نہیں، جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ جو حج کے مسائل بتاتے ہیں، سب تھوڑی نا مطلب اس کے مکلف ہیں. جو جانا چاہتا ہے، جو اس کی طاقت رکھتا ہے، بس مسئلے کی حد تک معلوم کر کے رکھیں. جب عملی طور پر سامنے چیز آئے گی تو پھر معاملہ آسان ہوگا. تو یہ جو آپ یعنی معقول اللحم ہیں، ان کا جو معاملہ ہے، چھوٹے موٹے جو جانور ہیں، جیسے یعنی بکری کا معاملہ ہے، سمجھ لیجئے کہ جیسے میں نے مرغی کی بات کہی، اس طرح کی جو چیزیں جو کہ معقول اللحم ہیں، حلال جانور ہیں، بڑے جانوروں کی میں بات نہیں کر رہا ہوں، اس طرح کے جانوروں سے متعلق اللہ کے رسول کا یہ فرمان ہے صلی اللہ علیہ وسلم. صحیح بخاری کا، ابھی جو میں نے زید بن خالد الجوہنی کی جو حدیث میں نے بیان کی، اسی حدیث کا حصہ ہے. آپ علیہ السلام سے گمشدہ بکری سے متعلق پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا کہ ھذا لک او لاخیک او للذئب، کہا کہ یا تو یہ آپ کے لیے، آپ کے بھائی کے لیے، یا تو پھر بھیڑے کے لیے ہوگا. وہ یعنی کیوں بھیڑے کے لیے، آپ اپنے لیے پاس لے کے جائیے، یہ مقصود ہے وہاں پر. یعنی آپ لیتے ہیں لے لیجیے، نہیں لیتے ہیں چھوڑ دیجیے، لیتے ہیں تو آپ کے فائدے کی چیزیں، آپ چھوڑ دیتے ہیں تو دوسرا بھائی لے کے جائے گا آپ کا،
وہ بھی چھوڑ دے گا تو بھیڑے آ کے اس کا اپنا لقمہ بنائے گا. تو مقصود یہاں پر یہ ہے کہ اس طرح کی چیزیں اپنے تصرف میں لا سکتے ہیں. اور دوسری چیزیں وہ ہیں جو ابھی میں نے ابھی ابھی بیان ابھی آپ کے سامنے ذکر کی ہیں کہ جو ہے وہ ہلکی پھلکی جو معمولی جو چیزیں ہوتی ہیں معاشرتی اعتبار سے وہ دوسری قبیل کی وہ چیزیں ہیں. ایک تیسری قبیل کی وہ چیزیں ہیں جو کہ قیمتی اثاثہ ہوتی ہیں, بڑی مقدار میں روپے پیسے ہوتے ہیں. اس طرح کی جو چیزیں ہوتی ہیں ان کے بارے میں ہی اصل مسئلہ سامنے آتا ہے. ان کے بارے میں معاملہ یہ ہے کہ ان کو اپنے تحفظ میں لانا چاہیے, اس سے متعلق مستقل احکام ہیں. مثال کے طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان امور سے متعلق فرمایا کہ یعنی جیسے کہ عبی بن کعب رضی اللہ عنہ سے کہا کہ جب ان کو دینار کی جو تھیلی ملی تھی کہا کہ احفظ عددہا, الفاظ پہ غور کیجیے آپ, اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم احفظ عددہا یعنی ووکاءہا ووعاءہا, یعنی اس کی ظاہری تھیلی کو, اس کے اوپر کا جو ڈھکن ہے, اس کے اوپر کا جو منہ جو باندھا جاتا ہے اس کو, اندرون کیا کیا چیزیں ہیں, یعنی ہر چیز کا حساب کر کے رکھیں, محفوظ کر کے رکھیں. تو اہل علم کہتے ہیں کہ جو شخص اس نیت سے اٹھاتا ہے کہ اسے بس اپنے تصرف میں لا لے وہ غاصب ہے, وہ یعنی کسی کے مال کو زبردستی چھین کے اپنے پاس رکھ لے رہا ہے, وہ عاصم ہوگا, وہ گنہگار ہوگا. وہ اس طرح کی قیمتی چیزوں کو بس اپنے پاس اٹھانا چاہیے, اٹھا کر کے اپنے تصرف میں لانا چاہیے, اور تصرف میں کہہ رہا ہوں اپنے تحفظ میں لانا چاہیے, اور جو ہے یعنی اس نیت سے کہ جو ہے مطلب اس کا اعلان کیا جائے لوگوں تک, اس کو بتایا جائے کہ اس کا مال ہوگا بس تحفظ کے لیے. جس میں اس کا حوصلہ نہیں ہے وہ ان سب چیزوں کے پیچھے نہیں پڑنا چاہیے. یہاں تک بات واضح ہو گئی؟ یہ تو ایک بات ہوئی. دوسری بات یہ ہی کہ اس کو اپنے تصرف میں لانے کے بعد سب سے پہلا کام یہ کرنا چاہیے کہ اچھی طرح اس کی جانچ کر لینا چاہیے. مثال کے طور پر آج کسی کی ویلٹ مل گئی, ہم کو پیسوں کا بٹوا مل گیا, معلوم ہونا چاہیے کہ کتنی نوعیتیں ہیں اس کی, عجیب عجیب نوعیتیں ہیں. آج کے دور کے اعتبار سے موبائل سے اس کی فوٹو لے کے رکھ لیں, اندر دیکھیں گے جو ہے مطلب کس کے پیسے ہیں, کتنے پیسے ہیں, کیا کچھ چیزیں ہیں. اگر کسی کا آئی ڈی کارڈ وغیرہ ہے, فون نمبر بھی ہے, تو علی الفور آپ اس کو نمبر پہ کر کے دے دیجیے, ایک سال کے اعلان کی ضرورت ہی نہیں, بہت ہی آسان بہت ہی ہلکا مسئلہ ہے. ایک چیز لیکن جو ہے اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ جو چیزیں ہیں اس کی اچھی طرح جو ہے اس کی حفاظت کی جائے. یعنی جب اعلان کیا جائے تو اگر کوئی آ کر کے کہے کہ کیا ہیں تو آپ پورے اوصاف اس سے معلوم کریں, اس کی شکل کیا تھی, اس کا رنگ کیا تھا, وہ کیا چیز تھے, کتنے پیسے تھے, اگر 1000 روپے تھے تو کیا 500 کے 2 نوٹ تھے, یا جو ہے مطلب جو چیزیں تفصیلی باتیں ہیں سب اس سے معلوم کر لینے چاہیے. یہ ایک دوسری بات. تیسری بات یہ کہ جب یعنی وہ چیز اپنے تصرف میں آ جاتی ہے تو اعلان کرنا چاہیے. اعلان کا جہاں تک معاملہ ہے, آپ دیکھیں حدیث عبی بن کعب میں 3 سال والی بات ہے, حدیث زید بن خالد الجوہانی میں 1 سال والی بات ہے. ان دونوں حدیثوں میں جمع کرنے کی صورت یہی ہے, جیسے کہ حافظ ابن حبان نے اپنے الجامع سے ان کی جو صحیح ہے اس میں انہوں نے کیا ہے, وہ یہ ہے کہ جو ہے کوئی حد بندی نہیں ہے. چیز آپ کے تصرف میں آئی ہے, آپ نے جو اپنی ملکیت میں لائے ہیں, ملکیت اور تصرف نہیں کہنا چاہیے, اپنی محفوظیت میں, اپنی حفاظت میں جس چیز کو لائے ہیں تو اس چیز پر بات جاتی ہے. مثال کے طور پر ان کو جو تھیلی ملی تھی ایک دینار تھی, اس میں بڑی چیز ہے, ہلکی پھلکی چیز نہیں ہے. آپ خرچ بھی کر لیں گے تو آپ لوٹائیں گے کیسے, دیں گے کیسے آپ, تو اسے زیادہ وقت لگایا جائے گا. مثال کے طور پر کسی کی گھڑی ملی ہے مثلا, مان لیجیے آپ اس کو پہن لیتے ہیں, گھڑی بھی بات جاتی ہے. مان لیجیے کہ آپ جو ہے کسی کے ایسی اس طرح کی چیزیں مل گئی, بڑی رقم مل گئی آپ کو, 10,000 کسی کی مل گئے, 20,000 کسی کی مل گئے, تو آپ 1 سال بھی مسئلے کو مت نمٹیے, اس کو 2 سال لگائیے, 3 سال لگائیے. تو ایک چیز جو ہمیں ہمارے ہاتھ آئی ہے اس کے بقدر ہی اس سے متعلق جو ہے یعنی وقت لگے گا. اس میں 1 سال یا 3 سال کی حد بندی یہ اصل نہیں ہے. جو شے جو چیز ہمارے ہاتھ آئی ہے وہ کس قدر اہمیت کے حامل ہوگی, جس شخص کی چیز فوت ہوئی ہے اس کے اعتبار سے وہ وقت لگانا چاہیے. یہی ایک معتدل راہ ہے اہل علم کی. بات اچھی طرح واضح ہو گئی؟ ایک چیز. چوتھی چیز یہ ہے اس سلسلے میں کہ جو ہے مطلب جو چیز ہمارے تصرف ہمارے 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 ہماری ہمارے ہاتھ میں آئی ہے, ہماری تحویل میں آئی ہے, میں تصرف اور ملکیت کہہ رہا ہوں کہ ابھی وہ ملکیت اور تصرف نہیں ہوئی وہ چیز, اس لیے جو ہے مطلب لفظی اعتبار سے کوئی معنی مت لے لیجیے. ہماری تحویل میں یا ہماری جو ہے ہاتھ میں جو چیز آئی ہے, علی الفور جی کیا مطلب ہے, ہماری حفاظت میں جو چیز آئی تھی تو اس کو کسی کے طور پر گواہ بنا لینا چاہیے. ایک حدیث مبارکہ ہے جسے امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے اپنی سنن میں لے کر آئے ہیں کتاب اللقطہ میں, کہ عیاض ابن حمار رضی اللہ عنہ التمیمی المجاشعی وہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر کسی کو کوئی ایسی چیز مل جاتی ہے, مطلب گری پڑی چیز کسی اس نے اپنی تحویل میں لے لی, اپنی حفاظت میں لے لی,
تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ کسی طور پر بھی ایک گواہ بنا لینا چاہیے گا. کہا کہ فلیشہد ذا عدل او ذوی عدل, یعنی ایک یا دو کو گواہ بنا لینا چاہیے ایک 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 تاکہ ایک مسلمان کا مال محفوظ ہو. دیکھیں بھائی یہ چیز ہے, اس طرح کا معاملہ ہے, اس کے اندر اتنی چیزیں ہیں, اتنا ہی معاملہ ہے, یہ سب چیزیں ہو جانی چاہیے. بل اللہ کے رسول نے یہاں تک فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ ولا یکتم ولا یغیب, کہ اس کو چھپانا نہیں چاہیے, اس میں اس کی کچھ چیزیں غائب نہیں کر دینی چاہیے, غلط تصرف نہیں ہونا چاہیے. دیکھیے بات حکم کے حد تک اللہ کے رسول نے دے دی, لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ تو دیکھ رہا ہے نا, کل قیامت کے دن حساب کتاب ہوگا اس کا. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم واشکروا للہ ان کنتم ایاہ تعبدون, پاکیزہ غذا کھانے کا اللہ نے حکم دیا ہے. یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا, واعملوا صالحا کے لیے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ کلوا من الطیبات, بعد میں کہا کہ واعملوا صالحا. یہ سب بات نقطے کی حد تک نکات نہیں ہے, یہ بات عملی طور پر بہت معنی رکھتی ہے. تو اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم معاملہ ایسا ہے کہ وہ اچھی طرح اس کو محفوظ کر لینا چاہیے اور اس کا اعلان ہونا چاہیے. اگر اس کا جو طالب ہے, اس کا جو مالک ہے, اگر وہ آ جاتا ہے تو اس کو دے دینا چاہیے, نہیں آتا ہے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ فہو مال اللہ یؤتیہ من یشاء, وہ اللہ کا مال ہے, وہ جسے چاہتا ہے دیتا ہے. تو آپ اپنے تئیں اس کی حفاظت کیجئے اور اس کو گواہ بنائیے, چھپا کے مت رکھیے اور جو ہے اعلان کرتے رہیے اور اعلان کرتے رہیے کرتے رہیں کرتے رہیں. اب وہ پانچواں نقطہ میں بتاؤں گا آپ کو انشاءاللہ. تب جا کر کے پھر بھی کوئی آپ کے پاس نہیں آتا ہے تب آپ اپنے سے تصرف ملا لیجئے. ہاں پھر کبھی وہ آتا ہے تو آگے کیا ہوگا آگے بتاؤں گا انشاءاللہ. آپ علیہ السلام کی تعلیمات میں ایک بات یہ بھی ہے کہ جو مال ہم نے اپنی حفاظت میں رکھے ہیں اس کا اعلان ہونا چاہیے. کیسے اعلان ہونا چاہیے؟ ہم دیکھتے ہیں کہ مان لیجئے کہ دیکھیں ہم سمجھتے ہیں کہ اگر یہ پولیس کو جا کے دے دینا چاہیے. ہمارا اپنا ادارہ ہے, اندر کہیں چیز گری ہے, یا جو ہے ہمارا اپنا محلہ ہے, ہمارے پاس کوئی چیز گری ہے, مسجد کے باہر اعلانات لگے رہتے ہیں, وہاں پر آپ اعلان لگائیے کہ آپ کی کوئی رقم گری ہے کیا, یا آپ کی کوئی ایسی چیز گری ہے کیا, کسی کا موبائل گما ہے کیا, موبائل کی جو صفات ہیں اس کی جو تفصیلات ہیں آئیے بتائیے, بتا کے لے کے چلے جائیے. تو موبائل کا بھی کوئی مسئلہ نہیں, آپ آن رکھیں گے تو فون آ جائے گا, آپ دے سکتے ہیں. بہت ساری آسانیاں ہیں ماشاء اللہ, بہت ہلکا پھلکا معاملہ ہے. لیکن ایک شرعی مسئلے کے حد تک میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ جو ہے اس کا اعلان ہوتے رہنا چاہیے. اگر آپ اخبار میں ڈال سکتے ہیں, واٹس اپ پہ جو ہے گروپ میں ڈال سکتے ہیں کہ اس جگہ پر یہ ایسی چیز ملی ہے, کس کی ہے, اگر جو اس کی صفات بتا کر کے لے کے جائیں, بہت ہلکا معاملہ ہے, اچھے سے نمٹ سکتے ہیں. حتیٰ کہ آپ اندازہ لگائیے کہ ہم بنگلور میں رہتے ہیں, ایک شخص یہاں سے ممبئی چلا جاتا ہے, آپ واٹس اپ پہ ڈالتے ہیں, گروپ میں چیز گھومے گی, وہ واٹس اپ پہ آج پڑھ لے سکتا ہے ماشاء اللہ, کوئی مشکل کام نہیں ہے. وہ دوسرے ملک کو بھی چلا جائے, واٹس اپ کے ذریعے سے کہیں نہ کہیں اس کو چیز مل سکتی ہے. ایک سال کے اگر اعلان کی بات کرتے ہیں تو پھر بآسانی اس تک وہ چیز پہنچ سکتی ہیں. آپ فیس بک پہ ڈالیں, اس کی پوری جو اصل جو ہے اس کو آپ محفوظ کر کے رکھیے, چھپا کے رکھیے, بچا کے رکھیے, اور جو ہے عام اعلان کے طور پر رکھیے. اس کا جو مالک ہے آپ سے ضرور رابطہ کرے گا, آپ کو کیوں نہیں رابطہ کرے گا. تو آج کے اعتبار سے اتنے وسائل ہیں ماشاء اللہ کہ جو ہے آج ایک چیز یہاں گمی ہے, وہ شخص باہر ملک کا بھی ہے چلا جائے, ہاں ان سب چیزوں کے باوجود بھی اگر وہ آپ کے پاس نہیں آ پا رہا ہے تو ایک الگ معاملہ ہے. لیکن دیکھیں اعلان کے نام پر مسجد کے اندر کبھی اعلان نہیں ہونا چاہیے. اللہ کے رسول علیہ السلام کی حدیث مبارکہ ہے صحیح مسلم کی کتاب المساجد میں کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا من سمع رجلا ينشد ضالة في المسجد, اگر کوئی دیکھتا ہے کہ مسجد میں کوئی گمشدہ چیزوں کا اعلان کر رہا ہے, یہ گھڑی کس کی, یہ پیسے کس کی, یہ سب صورتحال مسجد کے اندر نہیں ہونی چاہیے. بلکہ آپ جانتے ہیں اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم فلیقل لا رد اللہ علیک, بد دعا کرنے کے لیے کہا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم کہ مسجد یعنی تجھے وہ چیز نہ ملے, کبھی نہ ملے. کیوں؟ کہا کہ فإن المساجد لم تبنى لهذا, مسجدیں اس کے لیے نہیں بنائی گئی ہیں. ان سب چیزوں کا خیال کرنا چاہیے, مسجد میں اعلان نہیں ہونا چاہیے. جب آپ اپنے پاس اس چیز کو رکھتے ہیں اور ایک سال گزر گیا, دو سال گزر گیا, بھلے ہی آپ اسے اپنی ملکیت میں لا لیے ہیں, اپنے تصرفات میں لا چکے ہیں, لیکن کسی دن وہ آیا, وہ اعلان پڑھ کر کے, وہ معلوم کرنے کے بعد, یا کم از کم اس جگہ پہ آیا کہ میری یہاں چیز ایسی اس طرح کی فوت ہو چکی ہے, تو اس نے اگر ہو بہو ساری تفصیلات اگر اس نے بتا دی ہیں, اچھا ٹھیک ہے تمہارا گواہ کون ہے, اس کی دلیل کیا ہے, یہ سب بولنے کی ضرورت نہیں ہے شرعاً, اس کا یہ کہنا ہی کافی ہے. اس نے ساری تفصیلات جو بتا دی ہیں نا, وہ اس دلیل اور اس جو ہے یعنی اس شاہد کے قائم مقام ہیں, گویا کہ اس کا کوئی گواہ ہے وہاں پر, یہ مقصود ہے وہاں پر. اگر اس نے ساری تفصیلات ہو بہو بتا دیتا ہے تو اسے وہ چیز اس کو دے دینا چاہیے.
हाँ कोई भी नहीं मिल रहा है तो अपने तसर्रुफ में लाएं, किसी दिन भी आ जाएं, आपने उसे तसर्रुफ में ला चुके हैं, यानी कोई ऐसी चीज़ आपके पास है, पैसा आपको मिला, आपने उसको तहवील करके सोना खरीद कर रख लिया, सोना आपको मिला, आपने तहवील करके पैसे उनकी शक्ल में आपने उसके पास रखे, किसी की गाड़ी रह गई थी, मसलन आपने देखा कि जो है मोहल्ले में गाड़ी काफ़ी ज़माने से पड़ी हुई, ऐसे किसी के लिए कोई बात आ सकती है, तो इसके ताल्लुक से क्या हुक्म है वो आगे मैं बताऊँगा आपको इंशाल्लाह। तो ये मामलात थी इन सब चीज़ों से मुताल्लिक कि कैसे ऐलान करेंगे, क्या सूरत हाल होगी। वो एक बहुत अहम चीज़ वो ये है कि जो इंसानों की कीमती चीज़ें होती हैं, कीमती चीज़ें होती हैं, महंगी चीज़ें होती हैं, उन सब को अपने तहवील में नहीं लाना चाहिए। मिसाल के तौर पर किसी की कार खड़ी है, किसी की टू व्हीलर खड़ी है, वो सब लुकता की तारीफ में नहीं आते हैं। वो अगर मान लीजिए कि कहीं ऐसा मामला आ गया कि जो है उसका कोई मालिक ही नज़र नहीं आ रहा है, ऐसी सूरत हाल में उसे अपने पास महफूज रखें, लेकिन बराबर लोगों को उसको बताते रहें, वरना जो है उसको अपने तसरुफ में भी तसरुफ में कह रहा हूँ अपनी हिफाजत में भी लाने की ज़रूरत नहीं है। अब देखो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब पूछा गया ज़ैद इब्न खालिद की जो हदीस है रज़ियल्लाहु अन्हु कि जो वालतुल इबिल वालतुल गनम बकरी गुम जाए क्या है, तो आपने क्या फरमाया, हाज़ा लक औली अखीक औली ज़िबी, आपके लिए आपके भाई के लिए भेड़िया लेके जाया गया। तो जब आप जब अल्लाह के रसूल से पूछा गया कि जो है अल्लाह के रसूल जो ऊँट ऊँट है उसके वो गुमशुदा हो उसके बारे में क्या है, अल्लाह तो नाराज़ भी हो गए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपने फरमाया कि मा लका वलाहा, उससे क्या पड़ी है तुमको, कहा कि माहा सिका उहा व हिदा उहा तरीदुल मा व ताकुलु शजरा। अल्लाह के रसूल ने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पानी उसके अंदर मौजूद है, वो उसके पास चलने फिरने की क़ुव्वत है, वो कहीं भी जा सकता है, वो अपना दिफा कर ले सकता है, वो अपने मामला खुद निमट ले सकता है, पानी खुद जाके पी लेगा, पानी जो खुद पत्ते खा लेगा वो, और ज़रूरत पड़ी तो चले भी जाएगा अपने मालिक के पास हो, और कोई उसे खाने के लिए आएगा तो वो खुद मुकाबला करेगा उसके लिए। तो ऐसी सूरत में अहले इल्म ने कहा कि जो जानवर यानी मान लीजिए हिरण का मामला है, वो लुकता में से नहीं आएगा बकरी की तरह, उसके अंदर तेज़ रफ्तारी का दौड़ने का अल्लाह ने ऐसा मलका रखा है कि वो अपने तहफ़ का फराम कर ले सकता है, वो अपने बचाव की तदबीर कर ले सकता है, वो परिंदे हैं मसलन उड़ जा सकते हैं, वो लुकाता नहीं है कि भेड़िया के लेके जाएगा उसको, भेड़िया परेशान रहेगा नहीं ले पाएगा उसको, वो उसके अंदर उड़ान वाली क़ुव्वत अल्लाह ने रखी है। तो इस तरह के जो जानवर हैं जो अपना तहफ़ कर ले सकते हैं, अपना दिफा कर ले सकते हैं, या बड़े जानवर हैं गायें हैं मसलन, उसको मिल्कियत में नहीं ला सकते। लेकिन ईद उल अज़हा की मुनासबत से हम कभी देखते हैं कि कोई बैल कोई गाय जो हाथ से निकल जाए, तो ऐसे सूरत हाल में वो लुकाता के तौर पर उसको नहीं लिया जाएगा, वो बड़ा जानवर है, वो अपना सब कुछ कर ले सकता है वो। तो इस हदीस मुबारक की रोशनी में अहले इल्म ने कहा, इसीलिए घरों के सामने हम आजकल देखते हैं कि लोग बहुत सारी चीज़ें मतलब उनकी मिल्कियत ऐसी होती है, बड़े बड़े कुछ पत्थर होते हैं, घर बनते रहते हैं, बाहर जो है मतलब कई आलात जो घर बनने की तामीर से मुतालिक जुड़े चीज़ें रहते हैं, सीमेंट की मूटें रहते हैं, सब कुछ सब बाहर डाले रहते हैं, बड़ी बड़ी चीज़ें रहती हैं क्यों, लेकिन वो जो है मतलब अपने तहफ़ में आने का ही माना है, वो उसको लुकाता समझ करके नहीं उठाना चाहिए और इसको मजाक में नहीं लेना चाहिए। ये बहुत संजीदा चीज़ें हैं, शरई एतबार से जुड़ा हुआ एक एक हर्फ एक एक कौल एक एक हुक्म नहायत संजीदगी पर मबनी होता है, इसलिए कि अल्लाह का दीन है। इसको कोई उसे लुकाता कह करके हंस करके मजाक उड़ाए और उसको लेकर के जाए, वो बहुत बड़ा आसिम होगा और शरीयत का मजाक उड़ाने वाला होगा, नसरुल्लाह सलामा। तो इसलिए जो है ये सब चीज़ें जो होती हैं अहले इल्म ने इससे जुड़ी हुई सारी चीज़ों को जोड़ दिया है, कहीं तो गेट खुले रहते हैं, बड़ी चीज़ें रखी हुई रहती हैं, वो लुकाता में शुमार नहीं होती हैं, तो उसको ऐसे ही रखा जाता है। ये मुआशरती एतबार से जहाँ का होगा उर्फ़ के एतबार से देखा जाएगा कि वो क्या चीज़ें हैं। इन सब चीज़ों से हट कर के एक बात जो है एक दो बातें बाकी रह गई हैं, उनमें से एक बात ये है कि मान लीजिए कि किसी जो चीज़ हम अपने तहफ़ में ले सकते हैं, हमने लिया, हमने साल हा साल ऐलान किया, फिर भी उसका मालिक नहीं आया, हमने उसे अपने तसरुफ़ में ला लिया, मान लीजिए कि सोना है, मान लीजिए कि कुछ और चीज़ है जो एक कीमती चीज़ है जो हमने अपने तसरुफ़ में ला भी चुके हैं, ऐसे में वो बतौर विरासत के उसकी आल औलाद में उसकी बीवी के पास वो चीज़ जा सकती है, यानी जिसका भी इंतकाल हुआ हो उसके जो वारिसिन हैं, क्योंकि वो चीज़ उसकी उनमें जा सकती है। हाँ बाद में भी वो चीज़ कोई शख्स आता है और अपने सारे सिर्फ उसके वो सिफात बताता है तो वो चीज़ उसको दी जाएगी जितनी ताकत के बकदर है, लेकिन बतौर मिल्कियत जब उसके पास आ जाती है तो फिर जैसे कि उबा बिन काब ने कहा कि फस्तमता तो बिहा,
هذا مال الله يؤتيه من يشاء, تو پھر ایسی صورت میں وہ اس کے وارثین میں بھی وہ چیز منتقل ہوگی. آج کی ہماری اس نشست میں ہماری درس سے متعلق آخری بات وہ یہ ہے کہ پچھلے زمانے کے مقابلے میں اس زمانے میں ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا بھر کے اعتبار سے الحمدللہ ہمارا ہندوستان بھی کچھ پیچھے نہیں ہے. اللہ کی توفیق, اللہ کے فضل و کرم سے, اللہ تعالیٰ کے احسانات ہیں, بڑی مقدار میں لوگ حج اور عمرے کے لیے جا رہے ہیں ماشاءاللہ, اور بارہا جا رہے ہیں. ایسے میں لقطہ سے متعلق ایک بات یہ بھی معلوم کر لیں کہ متفق علیہ حدیث ہے, ابن عباس کہتے ہیں رضی اللہ عنہما کہ اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم لا تحل لقطتها الا لمنشد, کہ حرمین میں, حالانکہ بات حرم مکی سے متعلق ہے, اس باب میں حرم مدنی بھی اس میں داخل ہے, حرم مکی میں ہو حرم مدنی میں ہو, جو حدود حرم کے اندر کوئی بھی چیز ملتی ہیں تو اس کو نہیں اٹھانا چاہیے. ہاں کسی میں اتنا حوصلہ ہے کہ وہ اٹھا کر کے ایک بطور منشد کے ایک اعلان کے طور پر, اعلان خود کرتا کہاں بیٹھے گا, اس کو اس کی اتنی حاجت, اس کی طاقت سے باہر کی چیز ہے, جو وہاں پر جو ہے اس کا جو شعبہ ہوگا, اس کا جو عملہ ہوگا, ان تک وہ پہنچا دے, اور اللہ کی توفیق و فضل و کرم سے ہم بہت ہی تمانینت ہمیں نصیب ہے, اور بڑے یقین سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ عالمی سطح پر ان کا جو اس باب میں بھی جو عملہ ہے بہت امین ہے. فردن ہم یہ کہنے کی بھی ضرورت نہیں کہ کوئی ایسا ویسا ہوگا, نہیں, اجتماعی طور پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بڑے امین لوگ اس کے خدمت گزاروں کو اللہ نے عطا فرمایا الحمدللہ. تو اس طرح کی کوئی بھی چیز ہو, موبائل ہو, کوئی بھی معاملہ ایسا ہو, جا کر کے اس عملے کو وہ فراہم کر دے جو جگہ ایک آدھ جگہ وہاں پر ہوں گی, ان کو دے دیں, اور وہ ذاتی طور پر جو ہے مطلب آرام سے رہیں, یا اس کے اندر اتنی بھی طاقت نہیں ہے تو چھوڑ کے چلا جائے وہ, لیکن لے کر کے اپنے تصرف میں لا لے, اور پھر اعلان کی اس کے پاس گنجائش ہی وہاں پر نہیں رہے گی. اس قدر بڑی تعداد ہے, وہ کہاں جائے گا, وہ کیسے اعلان کرے گا, کس کو بتائے گا, یہ سب جو ہے یعنی ایک طرح سے کہیں نہ کہیں نیت کی خرابی کی بات آتی ہے, فاسد نیت کی بات آتی ہے. اگر وہ ایک مخلص ہے تو وہ جا کر کے اس عملے کو دے دیں اور جو ہے بری ہو جائے, یہی اس کے حق میں سب سے بہتر ہے. اللہ تعالی ہمارے مال کی حفاظت فرمائے, اور عقل حلال کا اہتمام کرنے کے اللہ میں توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.